نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی تو پیارے پیارے بچوں، کیسے ہیں آپ؟ مجھے پوری امید ہے کہ ایمان اور صحت کی بہترین حالت میں ہوں گے۔ جی تو پیارے بچوں، آج ہم لوگ سورۃ العلق کی آیت نمبر 15 اور 16 سیکھیں گے۔ ایز یوزول ہم لوگ پہلے اس کی تجوید دیکھیں گے، تجوید کے ساتھ اس کو سیکھیں گے، پھر اس کا ترجمہ دیکھیں گے اور آخر میں ہم اس کے رولز دیکھیں گے کہ یہاں پر تجوید کے کون سے رولز اپلائی ہو رہے ہیں۔ تو چلیں پھر شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم كلا لئن لم ينته كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية لنسفعا بالناصية كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة ناصية كاذبة خاطئة ناصية كاذبة خاطئة۔ آیت نمبر 15 سے دوبارہ۔ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة۔ لاسٹ ٹائم پڑھیں گے۔ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة۔ جی تو اب ہم اس کو ترجمے کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ کلا ہرگز نہیں، لئن البتہ اگر، لم نہ، ینتہی وہ باز آیا، لنسفعن تو ہم ضرور گھسیٹیں گے اسے، بالناصیۃ پیشانی کے بالوں سے، کلا ہرگز نہیں، لئن البتہ اگر، لم نہ، ینتہی وہ باز آیا، لنسفعا تو ہم ضرور گھسیٹیں گے اسے، بالناصیۃ پیشانی کے بالوں سے، ناصیۃ پیشانی، کاذبۃ جو جھوٹی ہے، خاطئہ خطا کار ہے، ناصیۃ پیشانی، کاذبۃ جو جھوٹی ہے،
खातिया खताकार है। लास्ट टाइम देखेंगे, कल्ला हरगिज नहीं, ला इन अलबत्ता अगर, लम ना, यंतही वो बाज आया, लनस्फ़अम तो हम ज़रूर घसीटेंगे इसे, बिन नासिया पेशानी के बालों से, नासियतिन पेशानी, काज़िबतिन जो झूठी है, खातिया खताकार है। जी तो बच्चों, अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने इसका तर्जुमा भी देख लिया। अब हम इसमें कौन कौन से कायदे यानी रूल्स अप्लाई हो रहे हैं उनके थोड़ा सा देख लेते हैं। सबसे पहले देखें कल्ला, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि लाम के ऊपर तशदीद है, तो यहाँ पे लाम 2 टाइम्स है, मीन्स इसको थोड़ा सा इतना हम टाइम देंगे कि हमें महसूस हो कि हमने 2 लाम अदा किए। और उसके साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि लाम के साथ हाली अलिफ भी है, और हाली अलिफ से पहले क्या कौन सी हरकत है, ज़बर है। तो यहाँ पर ये कौन सा अलिफ बन गया, अलिफ मद्दा, बिल्कुल सही। तो इसको हम 2 काउंट्स लंबा करेंगे, यानी 1 अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे, कल्ला। आगे देखिए लइल्लम, यहाँ पर आप एक चीज़ नोट कर रहे हैं कि नून साकिन है और उसके बाद लाम के ऊपर तशदीद है। तो हम तो ऐसे करते हैं ना, जब तशदीद आती है जिस हरफ के ऊपर, तो उससे पीछे वाले हरफ को उस हरफ के साथ मिलाते हैं, लेकिन यहाँ पर जो पिछला हरफ है नून, वो तो साकिन है, तो अब क्या करें। जी तो यहाँ पर एक नया कायदा आ रहा है और उस कायदे का नाम है इदगाम, और ख़ास तौर पे जो यहाँ पर अप्लाई हो रहा है वो है इदगाम बिला गुन्ना। इदगाम दरअसल बोलते हैं एक हरफ को दूसरे हरफ में दाखिल करना, ठीक है, और इस तरह से दाखिल करना कि आप जब उनकी अदायगी करें तो दोनों हरूफ एक साथ मुशद्दद अदा हों, ठीक है, मदगम कर देना, एक दूसरे के अंदर मिक्स अप कर देना, इस तरह से इदगाम होता है, ठीक है। जो इदगाम बमा गुन्ना होता है उसमें क्या होता है कि हम जब एक हरफ को दूसरे हरफ में मिक्सअप करते हैं तो वहाँ पर हम दोनों हरूफ को गुन्ना के साथ अदा करते हैं, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल हम पढ़ते हैं मैं युमिनु, तो यहाँ पे नून साकिन है और उससे पहले मीम है और या है, ठीक है, नून के बाद, तो हम इनको आपस में मदगम कर रहे हैं और इदगाम कर रहे हैं, लेकिन गुन्ना के साथ कर रहे हैं, ठीक है। इसी तरह से मिन वालिन, मिन मालिन, मन नशा, ये आपको मैंने चंद एग्जांपल्स बताई। अच्छा, अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, इदगाम हो रहा है, लेकिन जो हमारा यहाँ पे आयत में आ रहा है वो तो बग़ैर गुन्ने के है। ये असल में 6 हरूफ होते हैं इदगाम के। इदगाम के टोटल 6 हरूफ हैं जिनका मुखफ़फ़ है यरमालून, या, रॉ, मीम, लाम, वाओ और नून, ठीक है, ये 6 हरूफ हैं। इनमें से लाम और रॉ को निकाल कर जो बाकी 4 हरूफ बचते हैं उनके ऊपर इदगाम बमा गुन्ना होता है, जबकि लाम और रॉ के ऊपर इदगाम बिला गुन्ना होता है। अब लइल्लम में हम हमज़ा को लाम के साथ मिला रहे हैं, इदगाम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर गुन्ना नहीं कर रहे, ठीक है। तो हम यहाँ पे बग़ैर गुन्ने के इदगाम करेंगे। कैसे, लइल्लम, लइल्लम, लाम 2 दफ़ा है तो उसका थोड़ा सा हमने टाइम लगाना है उसके ऊपर, ठीक है जी। तो ये तो था इदगाम। आगे हम देखते हैं यंतही। अब यहाँ पे कौन सा रूल आ रहा है, बिल्कुल जल्दी से बताएं। हम ये पढ़ चुके हैं इख्फा, यहाँ पर इख्फा आ रहा है, नून साकिन के बाद हरूफ इख्फा में से ता आ गया है, ठीक है, तो यहाँ पर हम इख्फा करेंगे। आगे देखिए लनस्फ़अम बिन नासिया, आप देख रहे हैं कि आइन के ऊपर एक मीम बनी हुई है, इसका क्या मतलब है जी। यहाँ पर भी एक और कायदा आ रहा है, इस कायदे का नाम है इक़लाब,
ٹھیک ہے، کیا نام ہے؟ اقلاب. یعنی کہ جب بھی نون ساکن یا تنوین کے بعد اگلا حرف با آ جائے تو وہاں پر ہم کیا کرتے ہیں؟ وہاں پر ہم اقلاب کرتے ہیں. اور اقلاب کا کیا معنی ہے کہ نون ساکن اور تنوین کو، جب ہم نون ساکن پڑھتے ہیں تو آخر میں نون کی آواز آتی ہے نا، اور جب تنوین پڑھتے ہیں تو اس پہ بھی نون کی آواز آتی ہے آخر میں. تو اقلاب کے دوران ہم نے کیا کرنا ہے کہ نون ساکن اور تنوین کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفا کے ساتھ ادا کرنا. اب آپ کو پتہ ہے نا کہ اخفا تھوڑا نرمی سے ادا کیا جاتا ہے، تو ہم نے اس چیز کا دھیان رکھنا ہے کہ اقلاب کرتے وقت سختی نہ آئے. ٹھیک ہے، آپ کا جب آپ یہاں پہ میم کو ادا کریں گے، غنّے کے دوران میم کی آواز پہ ادا کریں گے، تو اس دوران اتنا آپ کے ہونٹوں میں گیپ، اتنی نرمی ہونی چاہیے کہ ایک کاغذ اگر آپ منہ میں لیں تو وہ آسانی سے آپ کے منہ میں آ جائے. ہونٹوں کو سختی سے نہیں بند کرنا. ٹھیک ہے، کیسے ادا کریں گے؟ لَنَسْفَعًا بِالنَّاصِيَةِ. ٹھیک ہے جی، تو یہ تو تھا اقلاب. اور اس سے پہلے ہم نے کیا پڑھا؟ اس سے پہلے ہم نے ادغام پڑھا. چلیں اگلی آیت ہم دیکھ لیتے ہیں. اگلی آیت ہے ناصیۃ. اب اس میں نون جو ہے وہ الف مدہ بن رہا ہے، آپ کو صاف نظر آ رہا ہے، اس میں کوئی بھی ایسا خاص نیا رول نہیں ہے. ہاں، جب ہم اس کو ملا کے پڑھیں گے دو کلمات کو، دیکھ رہے ہیں کہ تا کے نیچے زیر کی تنوین ہے اور اس کے بعد اگلا حرف اخفا میں سے ہے، حروف اخفا میں سے کاف آ گیا ہے، تو یہاں پر اب ہم اخفا کریں گے. ٹھیک ہے، ناصیۃ کاذبہ. ٹھیک ہے، وقف کر دیا میں نے. اب جب ہم وقف کیے بغیر آگے خواطئہ کو پڑھیں گے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ خوا جو ہے وہ حروف حلقی میں سے آ گیا. تو اب آپ مجھے جلدی سے بتائیں کہ یہاں پر کون سا رول آئے گا؟ شاباش، جلدی سے بتائیں. جی بالکل، یہاں پہ تنوین کے بعد اگلا حرف حروف حلقی میں سے آ گیا ہے خوا، تو یہاں پر اظہار خلقی ہوگا، یعنی کہ ہم نون کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. تو کیسے پڑھیں گے؟ کاذبۃ خاطئہ. چلیں جی، یہ تھا ہمارا آج کی 2 آیات. تو اب ہم مجلس کے اختتام کی دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.